یہ وقت قہقہے لگا کر مسکرانے اور گپے ہانکنے کا نہیں ہے۔ خدارا حالات کی نزاکت کو سمجھیے، مبادہ وہ وقت آ جائے کہ ہم دعا کریں قبول نہ ہو، ہم عبادت کریں منہ پر مار دی جائے، ہم خیرات کریں ہماری خیرات کو رد کر دیا جائے۔ اس سے زیادہ محرومی اور افسوس کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ہم اذان تو سنتے ہیں لیکن مسجد میں نہیں جا سکتے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ پہلے وہ رب ہمیں بلاتا تھا، ہم جاتے نہیں تھے، اب ہم جانا چاہتے ہیں، وہ رب بلاتا نہیں ہے۔